पारा नंबर 12 सूरत हूद आयत नंबर 108। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व अम्मल्लज़ीन सुइदू फ़फ़िल जन्नति ख़ालिदीन फ़ीहा मा दामतिस समावातु वल अर्ज़ु इल्ला मा शाअ रब्बुक अताअन गैर मजज़ूज़। व अम्मल्लज़ीन सुइदू फ़फ़िल जन्नति ख़ालिदीन फ़ीहा मा दामतिस समावातु वल अर्ज़ इल्ला मा शाअ रब्बुक अताअन गैर मजज़ूज़। अताअन गैर मजज़ूज़। व अम्मा और रहे अल्लज़ीन वो लोग जो सुइदू नेक बख्त हुए, फ़फ़िल जन्नति तो जन्नत में होंगे, खालिदीन हमेशा रहने वाले हैं, फ़ीहा उसमें, मा दामत जब तक कायम है, अस्समावातु आसमान, वल अर्द और ज़मीन, इल्ला मगर, मा जो, शाअ चाहे, रब्बुका रब आपका, अताअन बख्शिश है, गैर ना, मजज़ूज़ ख़त्म होने वाली, ना ख़त्म होने वाली। लेकिन जो नेक बख्त किए गए वो जन्नत में होंगे जहाँ हमेशा रहेंगे जब तक आसमान और ज़मीन बाकी रहे, मगर जो तेरा परवरदिगार चाहे। ये बेइंतहा बख्शिश है। इस इस्तिस्ना के भी कई एक मफ़ाहीम बयान किए गए कि कौन मुस्तस्ना है और क्यों। इनमें बाद से ज़्यादा सबसे ज़्यादा जो सही मफ़हूम है कि ये इस्तिस्ना उन गुनहगारों के लिए है जो अहले तौहीद अहले ईमान होंगे। इस एतबार से इससे माक़बल आयत में जो शकीयुन का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया ये भी आम यानी काफिर और आसी गुनहगार दोनों के लिए शामिल होगा, दोनों इसमें आएंगे। और इल्ला मा शाअ रब्बुक से आसी मोमिनों का इस्तिस्ना हो जाएगा और मा शाअ में मा और जो है वो मन के मानी में होगा। और फिर ये इस्तिस्ना अहले ईमान के लिए है, यानी दीगर जन्नतियों की तरह ये नाफरमान मोमिन हमेशा से जन्नत में हमेशा से नहीं होंगे, बल्कि इब्तदा में उनका कुछ अरसा तो जहन्नुम में गुजरेगा और फिर अंबिया अलैहिमुस्सलाम और अहले ईमान की सिफारिश से उनको जहन्नम से निकाल कर जन्नत में दाखिल किया जाएगा, जैसा कि अहादीस मुबारका से भी हमें पता चलता है। गैर मजजूज़, गैरुन मजजूज़ इसके मानी है कि गैर मक़तू यानी ना ख़त्म होने वाली अता। इस जुमले में ये वाज़ेह हो जाता है कि जिन गुनहगारों को जहन्नुम से निकाल कर जन्नत में दाखिल किया जाएगा, अब ये उनका जन्नत में दाखिला आर्जी नहीं हमेशगी वाला होगा और तमाम जन्नती हमेशा हमेशा अल्लाह ताला की अता और उसकी नेमतों से लुत्फ़ अंदोज़ होते रहेंगे, उसमें कभी भी इनक़िता नहीं आएगा, ये सिलसिला कभी भी मुनक़ते नहीं होगा। अब यहाँ नेक बख्त लोगों के लिए जन्नत की बशारत है, हमेशगी की भी बशारत है, जब तक ज़मीन और आसमान कायम रहेंगे, यहाँ तक कि तेरा रब कुछ और चाहे ऐसी बख्शिश उन लोगों को मिलेगी जिसका सिलसिला कभी भी मुनक़ते नहीं होगा। क्या हम ईमान वाले हैं? क्या हम नेक लोग हैं?
تو پھر یہ خوشخبری ہے، بھول چوک کے لیے ہم دنیا میں استغفار بھی کریں، معافی بھی مانگیں اور نیکیاں گناہوں کو مٹا دیں، اس قدر نیکیاں کریں۔ پھر یہاں خالدین فیہا کا مختلف جگہوں پہ مختلف آیات میں ذکر آیا ہے، اور یہاں پر یہ بات اللہ نے بتائی کہ جب تک تیرا رب چاہے۔ اس سے مراد بھی یہی ہے کہ کچھ لوگ جہنم سے کچھ عرصے کے بعد نکال لیے جائیں گے، لیکن محنت اور کوشش اور دعا اس بات کی کرنی چاہیے کہ ایک لمحے کے لیے بھی ہم جہنم میں نہ جائیں، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے پہلے دن سے ہی جنت میں جائیں، قبر کے عذاب سے بھی بچیں، قبر کے انٹری ٹیسٹ میں بھی پاس ہوں، اور دنیا کے ہر امتحان، ہر آزمائش میں بھی سرخرو ہوں۔ آمین یا رب العالمین، آمین۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بارے میں فرمایا، جہنم میں ایک قوم ہوگی جو جہنم میں اس وقت تک رہے گی جب تک اللہ تعالیٰ چاہے گا کہ اس کو رکھے، پھر اللہ تعالیٰ کو ان پر رحم آئے گا اور وہ انہیں جہنم سے نکال لے گا، تو یہ لوگ جنت کے قریبی حصے میں ہوں گے، پھر وہ ایک نہر میں غسل کریں گے، اہل جنت انہیں الجہنمیون کہیں گے۔ اگر ان میں سے کوئی ایک شخص دنیا کے لوگوں کو دعوت کرنا چاہے تو ان کے لیے بستروں کا بھی انتظام کر لے گا، کھانے پینے کا بھی، ان کے لیے رضائیاں بھی مہیا کر دی جائیں گی، کسی ٹینٹ سروس میں جانا نہیں پڑے گا، کسی کی اور پیمنٹ پہ کوئی فیسیلیٹی نہیں لینی پڑے گی، بلکہ جنت میں ہر طرح سے فلی فیسیلیٹیٹ ہوں گے انشاءاللہ۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ ان سب کی شادی کرنا چاہے تو یہ بھی کر لے گا، اسے کسی چیز کی کبھی بھی کمی نہ ہوگی، یعنی یہ ان لوگوں کا انعام ہے جو ایک لامتناہی مدت تک، ایک لمبے عرصے تک جہنم میں رہنے کے بعد جنت میں جائیں گے، اور ان کو جو کچھ ملے گا ان کے پاس اتنا ہوگا کہ پوری زمین کے لوگوں کو اگر وہ کھلانا پلانا چاہیں، سلانا چاہیں، ٹریٹ دینا چاہیں، شادی کرنا چاہیں، کوئی فنکشن کرنا چاہیں، تو سب کچھ ان کے پاس بہت زیادہ مقدار میں موجود ہوگا، دنیا سے کہیں زیادہ، ان گنت، ان لمیٹڈ۔ ایسی ایسی بڑی بادشاہت، سلطنت اور ملک لوگوں کو عطا کیے جائیں گے جنت میں۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر کبیرہ۔ اب یہ سب پڑھتے سنتے ذہن میں خیال ایک گونجتا ہے کہ جہنم سے بالآخر نکلنا ہی ہے، بس جائیں گے اور آ جائیں گے، نہیں، وہ بھی ایک لمبی مدت ہوگی، اور ہم نے اب جنت کمانی تو ہے، جنت کے لیے تو کوشش کرنی ہے، ساتھ ساتھ ہم نے اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے زیادہ کوشش کرنی ہے کہ جہنم میں اے اللہ ہم ایک لمحے کے لیے بھی نہ جائیں، انشاءاللہ ڈائریکٹ فلائٹ ہو ہماری جنت کی انشاءاللہ۔ وَأَمَّا الَّذِينَ سُعِدُوا فَفِي الْجَنَّةِ خَالِدِينَ فِيهَا مَا دَامَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ إِلَّا مَا شَاءَ رَبُّكَ عَطَاءً غَيْرَ مَجْذُوذٍ۔